Allah who is the most beneficent and the most merciful. Dear students, आज के वीडियो लेसन का आगाज़ करते हैं। 10th क्लास का लेसन है, यूनिट नंबर 6 है, टेलीविज़न वर्सेस न्यूज़पेपर। टेलीविज़न बामुकाबला अखबारात। तो इसकी लर्निंग आउटकम को हम फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करेंगे। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस यूनिट द स्टूडेंट्स विल illustrate the use of first conditional sentences. फर्स्ट टाइप ऑफ कंडीशनल सेंटेंसेस को के इस्तेमाल को आप समझ पाएंगे। प्रेजेंट एंड एक्सप्लेन देयर पॉइंट्स ऑफ व्यू क्लियरली, अपने नुक्ता निगाह को वाज़ेह तौर पर वजाहत करने और पेश करने के आप काबिल हो जाएंगे। स्ट्रक्चर आइडियाज़ को बनाने में, ख़यालात को बनाने में एंड आर्गूमेंट्स और दलाइल पेश करने में इन अ कोहेरेंट लॉजिकल वे, एक मंतकी अंदाज के साथ। कोहेरेंट लॉजिकल फैशन में मंतकी अंदाज के साथ। और क्या करेंगे जी आप? समराइज द मेन पॉइंट्स ऑफ द डिस्कशन फॉर द बेनिफिट ऑफ द होल ग्रुप, यानी सारे ग्रुप के लिए के फ़ायदे के लिए आप अपनी बहस के बुनियादी जो नकात हैं उनकी समरी भी बना पाएंगे। राइट अ कंपैरेटिव ऐसे ऑन गिवन टॉपिक, और अगर आपको टॉपिक दिया जाए तो उस पर एक मुआजना करने वाला मजमून भी आप लिख पाएंगे। ये आपके लर्निंग आउटकम्स हैं और ये होने चाहिए। तो अब हम आते हैं टेलीविज़न वर्सेस न्यूज़पेपर चैप्टर की तरफ और इसकी प्री रीडिंग को देखेंगे। व्हाट काइंड ऑफ प्रोग्राम्स डू यू लाइक टू वॉच ऑन टेलीविज़न? आप टेलीविज़न पर किस किस्म के प्रोग्राम्स देखना पसंद करते हैं? तो आपने यहाँ पर ही इस पॉइंट को लिख देना है, इसके ऊपर ही। व्हाट काइंड ऑफ न्यूज़ डू यू लाइक टू रीड इन न्यूज़पेपर्स? अखबारात में आप किस किस्म की खबरें पढ़नी पसंद करते हैं? तो वो यहाँ पर आपने ये 2-3 वर्ड्स लिख देने हैं। विच मीडियम ऑफ इंफॉर्मेशन इज़ मोर इम्पॉर्टेंट एंड वाई? कौन सा खबरों का मालूमात का ज़रिया, मीडियम ज़रिया मालूमात का ज़्यादा अहम है और क्यों अहम है? आप यहाँ पर वो पॉइंट दे सकते हैं। ये आपको पिक के अंदर टेलीविज़न और ये अखबारात नज़र आ रहे हैं। अब हम कंपैरेटिव स्टडी करेंगे कि कौन सा जो मीडियम है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। तो ये पैराग्राफ नंबर 1 की तरफ हम आते हैं, पेज नंबर 68। न्यूज़ कवरेज ओवर टेलीविज़न इज़ डिफरेंट फ्रॉम रीडिंग न्यूज़पेपर्स। टेलीविज़न पर ख़बरों की नशर व अशात, कवरेज का मतलब होता है नशर व अशात। टेलीविज़न पर ख़बरों की नशर व अशात इज़ डिफरेंट फ्राम रीडिंग न्यूज़पेपर्स, अखबारात के मुताले से मुख्तलिफ है। न्यूज़पेपर्स वर प्राइमरीली इस्टेब्लिश्ड, अखबारात को शुरू में कायम किया गया, इस्टेब्लिश्ड कायम किया गया। प्राइमरीली शुरू में, टू कवर द न्यूज़, ख़बरें पेश करने के लिए। एंड लेटर ऑन, और बाद में, दे एडिड एंटरटेनमेंट, उनमें तफरी का इजाफा कर दिया गया। इजाफा कर दिया गया एंटरटेनमेंट, तफरी का। ऑन द अदर साइड, दूसरी तरफ, टेलीविज़न वाज मेनली इन्वेंटेड, टेलीविज़न को बुनियादी तौर पर ईजाद किया गया फॉर एंटरटेनमेंट, तफरी के लिए। एंड देन इट बिकेम, और फिर ये बन गया एन इफेक्टिव न्यूज़ मीडियम, एक मौसर ख़बरें पेश करने का ज़रिया। इफेक्टिव मौसर न्यूज़ मीडियम, ख़बरें देने का ज़रिया। दूसरी तरफ टेलीविज़न को बुनियादी तौर पर तफरी के लिए ईजाद किया गया और फिर ये ख़बरें पेश करने का एक मौसर ज़रिया बन गया। नाउ टेलीविज़न न्यूज़ हैज़ बिकम अ पावरफुल राइवल टू न्यूज़पेपर्स। अब टेलीविज़न की खबरें अखबारात के लिए एक ताकतवर हरीफ बन चुकी हैं। पावरफुल राइवल, ताकतवर हरीफ या मद्दे मुकाबल। द बोथ ऑफ दीज मीडियम्स, अगरचे ये दोनों ज़राए, कौन कौन से? टेलीविज़न और अखबारात। अगरचे ये दोनों ज़राए कवर पेश करते हैं न्यूज़ खबरों को इफेक्टिवली, मौसर तौर पर, देयर आर डिस्टिंक्ट डिफरेंसेस, नुमायाँ फ़र्क पाए जाते हैं, इन द वे दे डू इट, उनके ऐसा करने में। अगरचे ये दोनों ज़राए ख़बरों को मौसर तौर पर पेश करते हैं मगर उनके ऐसा करने में डिस्टिंक्ट डिफरेंसेस पाए जाते हैं, नुमायाँ फ़र्क पाए जाते हैं। नाउ लेट्स कम टुवर्ड्स पैराग्राफ नंबर 2। न्यूज़पेपर्स डू नॉट रिक्वायर अस, अखबारात हमसे तकाजा नहीं करते, टू सिट एट अ प्लेस, कि हम एक जगह बैठें एंड रीड द न्यूज़, और ख़बरों को पढ़ें। अखबारात हमसे ये तकाजा नहीं करते कि हम एक जगह बैठें और ख़बरें पढ़ें। बिजी पीपल में रीड द पेपर्स एनी टाइम ऑफ द डे,
مصروف لوگ دن کے کسی بھی حصے میں اخبارات کا مطالعہ کر سکتے ہیں. پیپر سے مراد ہوتا ہے اخبارات. اگر اس کے ساتھ نیوز پیپر یعنی پورا لفظ نہیں لکھنا ہوتا, پیپرز بھی لکھ لیں تو اس کا مطلب انگلش میں اخبارات ہی ہوتا ہے. تو مصروف لوگ دن کے کسی بھی حصے میں کسی بھی وقت اخبارات کا مطالعہ کر سکتے ہیں. دے میں ریڈ دا نیوز, وہ خبروں کو پڑھ سکتے ہیں. دیٹ از امپورٹنٹ ٹو دیم, جو ان کے لیے اہم ہے. ارلی ان دا مارننگ, صبح سویرے, وہ صبح سویرے ان خبروں کو پڑھ سکتے ہیں جو ان کے لیے اہم ہے. اینڈ کیری دا پیپر وتھ دیم, اور اخبار کو اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں. ٹو ریڈ ان دا بس اور وین, بس یا گاڑی میں پڑھنے کے لیے اخبارات کو اپنے ساتھ بھی لے جا سکتے ہیں. They may also choose to omit certain aspects of the news. They may also choose, وہ انتخاب بھی کر سکتے ہیں, to omit چھوڑنے کا, certain aspects of the news, خبروں کے کچھ پہلوؤں کو. وہ خبروں کے کچھ خاص پہلوؤں کو چھوڑنے کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں. that they are not interested in, جن کے اندر ان کو دلچسپی نہیں ہے. Let's come towards the paragraph number 3. Television on the other hand, دوسری طرف ٹیلی ویژن ریکوائرز اٹس ویورز, اپنے سامعین سے, اپنے دیکھنے والوں سے تقاضا کرتا ہے. ٹو بی ایٹ اے سرٹن پلیس, کہ وہ ایک خاص جگہ پر رہیں. ایٹ اے سرٹن ٹائم, اور ایک خاص وقت پر. ان آرڈر ٹو واچ, دیکھنے کے لیے. اینڈ لسن ٹو دا نیوز, اور خبروں کو سننے کے لیے. دوسری طرف ٹیلی ویژن اپنے ناظرین سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ ایک خاص جگہ پر اور ایک خاص وقت میں رہیں تاکہ وہ خبروں کو دیکھ اور سن سکیں. If they are busy people, اگر وہ مصروف لوگ ہیں, they will miss the news, تو وہ خبروں کو کھو بیٹھیں گے. They cannot choose to read it on the move, وہ چلتے پھرتے اسے پڑھنے کا انتخاب نہیں کر سکتے. اور throughout the day, یا سارا دن, یعنی سارا دن وہ ٹیلی ویژن کے آگے تو بیٹھ نہیں سکتے اور نہ ہی چلتے پھرتے ٹیلی ویژن دیکھا جا سکتا ہے. تو they cannot choose to read it on the move, وہ چلتے پھرتے ان کو نہیں پڑھ سکتے. اور throughout the day, اور نہ ہی سارا دن. اچھا, دے کین ناٹ ایون چوز, وہ حتیٰ کہ منتخب نہیں کر سکتے. وچ پیس آف نیوز دے وش ٹو اسکپ, کہ وہ خبر کے کس حصے کو چھوڑنا چاہتے ہیں. اسکپ کرنا, چھوڑ دینا. اوپر ہم نے ایک ورڈ اومٹ لکھا تھا, اومٹ اور اسکپ جو ہے سیم ہی ہے. ون وے کوڈ بی ٹو ریکارڈ اٹ اینڈ واچ اٹ لیٹر, ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس کو ریکارڈ کر لیا جائے اور بعد میں دیکھ لیا جائے. بٹ دا پوائنٹ ہیئر از دیٹ اٹ از ناٹ دیٹ کنوینئنٹ, مگر نکتہ یہاں یہ ہے کہ یہ بھی اتنا آسان کام نہیں ہے. مطلب کنوینئنٹ بھی آسان, ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس کو ریکارڈ کر لیا جائے اور بعد میں دیکھ لیا جائے, مگر نکتہ یہاں یہ ہے کہ یہ بھی اتنا آسان کام نہیں ہے. اسٹوڈنٹ پیرا فار ٹرانسلیشن آپ کے سامنے ہے. پیسج نمبر 19. لاہور از این اینشینٹ اینڈ ہسٹوریکل سٹی, لاہور ایک پرانا اور تاریخی شہر ہے. اٹ از سچویٹڈ آن دا بینک آف دا ریور, یہ دریا کے کنارے پر واقع ہے. اٹ از دا کیپٹل آف دا پنجاب پروونس, یہ صوبہ پنجاب کا دارالحکومت ہے. دیر آر مینی ہسٹوریکل بلڈنگس ان دس سٹی, اس شہر میں بہت سی تاریخی عمارتیں ہیں. بادشاہی ماسک از ون آف دا بگیسٹ ماسک ان دا ورلڈ, بادشاہی مسجد دنیا کی بڑی مساجد میں سے ایک ہے. دا ٹام آف علامہ اقبال از بسائڈ دا شاہی ماسک, علامہ اقبال کا مزار بھی شاہی مسجد کے پاس ہے. اقبال ہیڈ گیون اس دا آئیڈیا آف پاکستان, اقبال نے ہمیں پاکستان کا تصور دیا تھا. دا پاکستان ریزولوشن واز پاسڈ ان لاہور, اور جو قرارداد پاکستان ہے وہ لاہور میں منظور ہوئی. مینار پاکستان واز بلٹ ان دا میموری آف دس ریزولوشن, اور مینار پاکستان کو اس ریزولوشن, اس قرارداد کی یاد میں تعمیر کیا گیا. اٹ واز بلٹ ان اقبال پارک, اس کو اقبال پارک میں تعمیر کیا گیا. اسٹوڈنٹس پیرا ورڈز کی طرف آتے ہیں. آج ہم 36 سے آن ورڈ پڑھیں گے. آئس جو کہ ناؤن ہے, مصنوعی برف کو کہتے ہیں. پیپل یوز آئس ان سمر. سنو ناؤن ہے, قدرتی برف. سنو از فالنگ آن دا ماؤنٹینس, پہاڑوں پر برف پڑ رہی ہے. لوز ایڈجیکٹو ہے, ڈھیلا. اٹ از اے فیشن ٹو ویئر لوز شرٹس, لوز شرٹس پہننے کا فیشن ہے. لوز جو کہ ورب ہے, LOSE, دونوں کی پروننسیشن سیم ہے
اور اس میں کافی مسٹیکس ہوتی ہیں، آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. LOSE لوز ورب کھو دینا، ڈو ناٹ لوز کریج، حوصلہ مت کھو. اور آگے 38 ہے لیسن، LESSON لیسن جو کہ ناؤن ہے، سبق. دا فرسٹ لیسن آف آر بک از ایزی. اور لیسن LESSEN جو کہ ورب ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کم کر دینا. پلیز لیسن دا اسپیڈ آف دا کار، برائے مہربانی گاڑی کی رفتار کم کر دیں. 39 ہے لیٹر، خط. آئی ہیو ریٹن اے لیٹر ٹو مائی فرینڈ. اور لیٹر جو کہ ایجیٹو ہے، مؤخر ذکر کا مطلب جس کا بعد میں تذکرہ ہو. آف ویلتھ اینڈ ہیلتھ، ویلتھ اور ہیلتھ میں سے لیٹر از مور امپورٹنٹ. مؤخر ذکر یعنی جس کا بعد میں تذکرہ کیا گیا وہ اہم ہے، تو بعد میں تذکرہ ہیلتھ کا کیا گیا ہے، تو یہ ایجیٹو تھا. نمبر 10 ہے لائر، ناؤن ہے جھوٹا. اکبر از اے لائر، ہی آلویز ٹیلز لائی، وہ ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے. یہ ہے لائر، تو یہ لائر لائر، تو آپ نے پروننسیشن مائنڈ میں رکھنی جو کہ وکیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، ناؤن ہے. آئی وانٹ ٹو بیکم اے لائر، میں ایک وکیل بننا چاہتا ہوں. تو یہ تھا 10th کلاس آج کا آپ کا لیسن.